अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। चंद दिनों से साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सोशल मीडिया सर्फेसेस पर जश्न की फ़ज़ा तारी है। ये इत्तला दी जा रही है कि खान चंद दिनों तक रिहा होने वाले हैं और मार्च तक पाकिस्तान को हकीकी आज़ादी मिल जाएगी और कप्तान ताहयात वज़ीर-ए-आज़म या शायद मुमकिना तौर पर ताहयात सदर बन जाएंगे। ये बात सोशल मीडिया तक महदूद रहती तो ठीक थी, मगर PTI के सीनियर रहनुमा, साबिक स्पीकर कौमी असेंबली और हाल ही में मुज़ाकराती कमेटी के मेंबर असद कैसर ने भी कहा है कि 2-4 माह की बात है, इमरान खान बाहर होंगे। क्या कहा उन्होंने, आइए आपको भी सुनवाते हैं। एक ऊपर भी एक ज़ात है, उसने सब कुछ देखना होता है। जुल्म एक हद से आगे बढ़ जाता है, फिर जो है उसकी लिए एंड होती है। मैं समझता हूँ उसका आखिर वक्त आ गया है। 2-3 महीने में ये मुल्क इस क्राइसिस से निकल आएगा और इमरान खान इंशाल्लाह बाहर होंगे इंशाल्लाह। अब सवाल ये है कि क्या अपने कारकुनों को पुरुमीद रखने के लिए असद कैसर ने ये कहा है। इन खबरों में कितनी सदाकत है, कुछ लग नहीं रहा। इन सब चीज़ों पर अमल दरामद का तरीक़ेकार क्या होगा, कुछ पता नहीं है। क्या तरीके इंसाफ मुज़ाकरात के भरोसे है, मगर मुज़ाकरात पर खामोशी की तलवारें क्यों लटक रही हैं। राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि मुज़ाकरात ऐसे ही होते हैं, कभी उनको बात माननी पड़ती है, कभी हमें रिटन में मुआहदे के नकात चाहिए। क्या कहा उन्होंने, आइए वो भी सुनते हैं। है वो को थोड़ा बहुत वो नीचे आएंगे, को थोड़ा बहुत हम ऊपर आएंगे, तो मुज़ाकरात तो इसी तरह से होते हैं ना। आप देखें ना कि अगर सामने एक तयशुदा नकात नहीं है 1 2 3 4, तो फिर किस तरह से बात होगी। बात अब जब ज़ुबानी करते हैं वहाँ पे, तो वो तो फिर आपको पता ही है कि हम सियासतदान हैं, हमें तकरीर करने का हर किसी को बड़ा शौक़ होता है। वो तो फिर एक आदमी जो निकलता है ए से, तो वो फिर जी तक चला जाता है। सारी चीज़ें जो है उनका। अब सवाल ये है कि अगर हुकूमत को रिटर्न में सब चाहिए तो खान को अपनी टीम से मुशावरत के लिए वक्त देना होगा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप दावत पर बुलाकर सामने वाले को कहें ऐसे नहीं, ऐसे तैयार होकर आओ। एक तरफ राना सनाउल्लाह लचक देने का तासुर दे रहे हैं, तो दूसरी तरफ आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके PTI के रहनुमाओं पर तनकीद के तीर निश्तर बरसा दिए हैं। क्या कह रहे हैं, ये सुनते हैं। बानी PTI इमरान खान साहब के इर्द गिर्द जो लोग उनसे मुंसलिक हैं, जो उनके तर्जमान भी हैं और उनकी तरफ से उनका हर पैगाम जो है वो पार्टी तक भी और लोगों तक भी पहुंचाते हैं, उनकी इन फाइट और उनके जो रवैये हैं, बात के गमाजी हैं कि ऐसे लोगों से कुछ भी जो है वो आप तवक्को जो है वो। अब राना सनाउल्लाह साहब से सवाल ये बनता है कि अगर इमरान खान की जानिब से जो पैगाम लाने वाले लोगों पर आपको भरोसा नहीं है तो आप मुज़ाकरात फिर किससे करने जा रहे हैं। बात ये भी है कि PTI वाले भी अनसिक्योर और अनश्योर नजर आ रहे हैं। आज बैरिस्टर गौहर ने कहा कि मुज़ाकरात तीसरे मरहले में जाएंगे, जबकि शिबली फराज कह रहे हैं कि हुकूमत मुज़ाकरात में रुकावट बन रही है। क्या कहा उन्होंने, आइए पहले वो सुन लेते हैं। तो अगर हुकूमत, जो कि मेरा ख्याल है कि चूंकि एक कठपुतली हुकूमत है, तो इनके हाथ में या तो अख्तियार नहीं है और या जो है तो ये जानबूझकर मुज़ाकरात के रास्ते में दिक्कतें, रुकावटें पैदा कर रहे हैं। अब PTI वाले सच ही कहते हैं कि बात उनसे की जाए जिनके पास इख्तियार है। ये जो नुमाइशी किस्म के लोग सामने रखे हुए हैं, उनसे बात करने का फ़ायदा क्या है। सिर्फ इनकी आनिया जानिया देखनी हो फिर तो और बात है, लेकिन फैसले तो उनके हाथ में नहीं। सवाल ये भी है कि क्या PTI वाले गैर जमहूरी क़ुव्वतों से बात करना चाहते हैं। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी नाराज़ होकर गिले शिकवे करना शुरू हो गई है। पीपल्स पार्टी हर 4-6 दिन बाद हुकूमत से अलहदा होने की धमकी देती है। अब तो ये धमकी इतनी बार दी जा चुकी है कि एक लतीफ़ा ही लगती है। एक आम आदमी को भी पता है इस वक्त पीपल्स पार्टी के लिए सब्र के सिवा कोई ऑप्शन नहीं। ये सेटअप है तो आसिफ अली जरदारी साहब की सदारत भी है और सिंध की हुकूमत भी, बलूचिस्तान की मखलूक हुकूमत में वजारत आला भी, और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरशिप भी। कुछ आगे चलें तो चेयरमैन सेनेट का ओहदा भी इनाम में मिला हुआ है। इतना कुछ होने
के बावजूद पीपल्स पार्टी आए रोज तिलमिला रही है कि फैसलों पर एतमाद में नहीं लिया जा रहा। कौन से फैसले, उसकी वजाहत नहीं की जाती, वो खुल के बताया नहीं जाता। अब चूंकि आज वज़ीर आज़म साहब कराची पहुंचे हैं तो अब देखना ये है कि सिंध हुकूमत जो पीपल्स पार्टी की है उससे कैसे डील करते हैं। क्या पीपल्स पार्टी अपने खदशात रख चुकी है? आज की अहम तरीन मुलाकात में जो हुई है सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन के घर पर, और क्या तहरीक इंसाफ से कबल मुस्लिम लीग नून को पीपल्स पार्टी के कोई मुतालबात मानने पड़ेंगे? ये अहम सवालात हैं जिनके ऊपर बात करेंगे। जी मेरे साथ सबसे पहले मौजूद हैं एडवोकेट अली बुखारी हैं मैंने PTI से, मेरे साथ सेंटर सरमद अली हैं पीपल्स पार्टी से, और अली गौहर बलोच है मुस्लिम लीग नून से। तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया। मैं सबसे पहले एडवोकेट अली बुखारी साहब आपकी तरफ आती हूँ। ये मुज़ाकरात हो रहे हैं या नहीं हो रहे, और हो रहे हैं तो कहाँ तक पहुँच गए हैं, और इन मुज़ाकरात का नतीजा क्या आप समझते हैं जो आपने सोचा है बिल्कुल वैसे ही आने वाला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, दो तीन चीज़ें, इतना आपने अपने इंट्रो में सारी डिटेल्स तो बता ही दी हैं। अब आपको पता है जैसे कि हमारे लीडर इमरान खान साहब ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की, और वो कमेटी जो है आपकी वो हमारे सीनियर तरीन पार्लियामेंटेरियंस के ऊपर है, और जो पार्लियामेंटेरियंस भी हैं और ऑब्वियसली इसमें CM KP जो है शामिल हैं, और दूसरी साइड से जो पार्लियामेंटेरियंस आपके आए हैं अपोजिशन साइड से, वो भी सारे के सारे उसमें स्पीकर नेशनल असेंबली हैं, उसमें इरफान सिद्दीकी साहब हैं, उसमें पीपल्स पार्टी के लोग हैं, उसमें MPM के लोग हैं। सो ये एक इनिशिएटिव लिया गया था हमारी तरफ से, जिसके बाद 20-25 दिन बाद गवर्नमेंट का भी आया इनिशिएटिव, उन्होंने उसको वेलकम किया, और वेलकम करने के बाद उसके अंदर एक पहला इजलास हुआ, देन उसके बाद दूसरा इजलास हुआ। दो तीन चीज़ें इसके अंदर कैटेगरिकली बड़ी क्लियर है। नंबर वन कि गवर्नमेंट साइड से कोई भी किसी किस्म का भी पॉइंट ऑफ एजेंडा नहीं था। पॉइंट ऑफ एजेंडा जो भी था वो हमारी तरफ से था और हमने ही टेबल किया, और वो दो निकाती था। सिंपल सी बात थी। एक था उसके अंदर इनोसेंट जो आपके प्रिजनर्स हैं, बेगुनाह कैदी। दूसरे आपका था जो हमने कहा था वो ये था कि 26 नवंबर और 9 मई, इन दोनों से रिलेटेड जितना भी हमारा ऊपर जो एलिगेशन है, और जो हम कहते हैं कि आपने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया, गवर्नमेंट ने जो है वो हमारे लोगों को शहीद किया और उनको मिसिंग पर्सन में डाला, आप हमें, हमारा ये एलिगेशन था और उनका एलिगेशन था कि ये सारी एजुटेशन हमारी तरफ से हुई। इसके ऊपर एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे मुहित हो, और जो कमीशन के कॉन्स्टिट्यूट हो, उसके अंदर 3 पाकिस्तान के सीनियर 3 सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, जो 25 करोड़ आवाम के सबसे बड़े अदारे के सबसे बड़े जजेस हैं, क्रेडिबल है। नंबर वन। अब इसके ऊपर जैसे जब दूसरा इजलास हुआ उसके अंदर कहा गया, आपने देखा होगा कि इरफान सिद्दीकी साहब ने बैठ के वहाँ पर सबकी मौजूदगी में कहा कि जी आपको इमरान खान साहब से जो आपको मिलना है कमेटी का, वो बिल्कुल जायज़ मुतालबा है और हम इसको कम्पनसेट करेंगे। लेकिन आपने देखा कि आज तक मुलाकात उनकी सही तरीके से नहीं हो चुकी। आज मैं भी गया, आज हमारा केस है, मेरी भी खान साहब से मुलाकात हुई, गौर साहब भी गए, मिनिस्टर गौर साहब की भी मुलाकात हुई, और जिसपे एक इशू चल रहा था पिछले कुछ दिनों से, डिबेट चल रही थी कि जी रिटर्न लेकर आए, ये कर दें। भाई हम बार बार कह रहे हैं इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है, कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनल, अनएथिकल, इमोरल कोई चीज़ ऐसी नहीं थी। सारी की सारी वो चीज़ें हैं जो कानून के मुताबिक हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक हैं, जो फंडामेंटल राइट्स हैं, जो 27 एग्रीमेंट्स का, 27 पैक्ट्स का पाकिस्तान जो है वो सिग्नेटरी है, जो यूरोपियन यूनियन से लेके अमेरिका से लेके सारे वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ हमने की हुआ है, जो ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड है, जो फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड है। हमारा तो फर्ज है कि जो इलीगल प्रिजनर्स हैं, इनोसेंट प्रिजनर्स हैं, जिनको इलीगली डिटेन किया गया, उनको हम कहें जी ठीक है आप निकालें। लेकिन बात क्या हो रही थी, लिख के दें, ओके जी फाइन। आज हमने खान साहब ने ये भी कह दिया, क्योंकि मुलाकात तो करने नहीं दे रहे थे, तो हम तो ये भी सोचने पे मजबूर हो रहे थे कि ये आया इतना बाख्तियार हुकूमत है भी कि जो एक मुलाकात भी करने दे रही, जो इसके पास ये राइट नहीं है कि जेल खाना जात का मिनिस्टर बैठा हुआ है, ये पंजाब गवर्नमेंट के अंडर आ रही है अडयाला जेल, और जहाँ खान साहब से मुलाकात नहीं हो रही, तो ये इस काबिल हैं भी कि नहीं। दिस इज ऑल्सो अ क्वेश्चन विच हैज टू बी एड्रेस्ड। लेकिन और इसको बार बार खुद उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल जायज़ बात है और हम मिलने देंगे, लेकिन इवन अदरवाइज मुलाकात नहीं हो रही। बट और एक चीज़ उन्होंने इससे बचने के लिए ये शुरू कर दी थी कि जी आप हमें रिटर्न दें। जबकि जो मीटिंग हुई है, मैंने खुद अयाज सादिक साहब की और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है, राना सनाउल्लाह साहब की, वो उसमें खुद फरमाते थे कि जनाब ये जो जितनी भी बात हुई है, जो मीटिंग के अंदर हुई है, ये सारे के सारे मिनट ऑफ मीटिंग बन चुके हैं,
اور منٹ آف میٹنگ جو ہے آپ کو پتا ہے کہ منٹ آف میٹنگ بنتے ہیں تو پارٹیسپینٹ سب کو اس کی کاپی دی جاتی ہے اور اس کو پڑھایا جاتا ہے, اس کو سگنیچر کیا جاتا ہے, تب فائنلی اس کو جو ہے میٹنگ کے بعد منٹ آف میٹنگ کہا جاتا ہے. سو یہ چیز تو آلریڈی ریٹن آ چکی تھی ہماری دونوں جو ایجنڈا پوائنٹس تھے جو ہمارے نیگوشیٹ کرنے کے لیے جو پوائنٹس رکھے گئے تھے کمیٹی کے سامنے, لیکن آج خان صاحب نے گوہر صاحب کو وہ بھی اجازت دے دی کہ ٹھیک ہے اگر وہ کہتے ہیں لکھ کے دو تو لکھ کے دے دو. سو اب تو انشاءاللہ ہوپ فلی ایسی کوئی چیز تو ہے نہیں کہ جو اس کو اندر بار کر رہی ہو. اگر حکومت خود مختار ہے, اگر حکومت سنجیدہ ہے, کیونکہ پاور کوریڈور میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں, پاور کوریڈور وہ یوز کر رہے ہیں, انہی کو انیشیٹو لینا چاہیے تھا. بٹ الٹیمیٹلی چلے ایک چیز اچھی ہو گئی کہ اب ان کے پاس نیکسٹ کیا اس میں ہم دیکھنا ہم نے کہ ان کے پاس کون سا نیا بہانہ ہیلا بہانہ آئے گا یا نہیں آئے گا. تو بات یہ ہے کہ یہ ساری کی ساری ایپیسوڈ جو ہے اب آپ حکومت کے سامنے, لوگوں کے سامنے, انٹرنیشنل ورلڈ کے سامنے آ چکی ہے اور ایک ایک چیز جو ہے وہ کوڈ کی جا رہی ہے. تو میں اس میں میں امید کرتا ہوں کہ نیکسٹ ویک کے اندر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی دن آ جائے گا میٹنگ کے لیے اور اس کے اندر چیزیں آگے فردر بڑھیں گی. اچھا ٹھیک ہو گیا. میں سینٹر سمیت آپ کی طرف آؤں گی. سینٹر صاحب یہ جو مذاکرات آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہو رہے ہیں, اس میں پیپلز پارٹی کتنی زیادہ پیش ہے, یا پھر پیپلز پارٹی کے جو گلے شکوے ہیں وہ اسی سے بالواسطہ یا بلا واسطہ ہیں؟ اور دوسرا امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو آج پی ایم کراچی میں تھے اور بڑی بڑی بیٹھکیں ہوئی ہیں آج کراچی میں پیپلز پارٹی کی پی ایم کی پوری ٹیم کے ساتھ انکلوڈنگ پی ایم, تو ہیونگ سیڈ دیٹ کیا اس میں بھی گلے شکوے کچھ رکھے گئے ہیں یا پھر بس ملاقات ہی تھی؟ دیکھیں میں اس بارے میں بلا علم ہوں, لیکن میں یہ اتنا کہہ سکتا ہوں کہ جب دو ساتھی, دو بھائی, دو عزیز صاحب شکوے ہوتے ہیں, اور گلے شکوے جو ہیں وہ جمہوری کلچر کا ایک حصہ ہیں. پیپلز پارٹی کے جو گلے شکوے ہیں وہ بالکل جائز گلے شکوے ہیں. ابھی غالباً آپ نے کہا کہ جی سمجھ نہیں آتی, ہر 4-5 دن کے بعد نئے گلے شکوے آ جاتے ہیں. نہیں, کوئی نئے گلے شکوے نہیں آتے. 2-3 ابھی جو ہم نے بات کی ہے نا, وہ 2 چیزوں کے اوپر اس وقت ہم بات کر رہے ہیں. ایک ہم بات کر رہے ہیں کہ جو سندھ سے 6 نہر نکالنے کی بات ہو رہی ہے دریا سندھ سے, اس کے اوپر ہماری بہت سیویئر قسم کے ریزرویشنز ہیں, کیونکہ اس سے خدشات یہ ہیں کہ سندھ کی جو زمین ہے وہ بنجر ہو جائے گی. تو obviously ہم پورے صوبے کی زمین بنجر کر کے ایک خطے کی زمین کو آباد کرنے کے حق میں نہیں ہے. دوسری چیز جو ہے وہ بیسکلی جو پارٹی کے سیکرٹری انفارمیشن شازیہ مری صاحبہ نے غالباً کل یا پرسوں بات کی ہے, جس کے اندر انہوں نے کہا کہ پورٹ اینڈ میری ٹائم اتھارٹی جو بنائی جا رہی ہے اس کے اوپر ہمیں آن بورڈ نہیں لیا گیا. وہ ایک بہت سیدھی سادھی سمپل بات ہے. جب آپ بات کرتے ہیں تو کوسٹ لائن کس کے پاس ہے؟ پنجاب کے پاس تو کوسٹ لائن نہیں ہے نا, کے پی کے پاس تو کوسٹ لائن نہیں ہے, گلگت بلتستان کے پاس نہیں ہے کوسٹ لائن, بلوچستان کے پاس ہے کوسٹ لائن, سندھ کے پاس ہے. تو جب یہ 2 صوبے جو ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ ان 2 صوبوں کو آپ کو آن بورڈ لینا ہے. جب بھی آپ کوئی میری ٹائم ایجنسی بنانے جا رہے ہیں یا پورٹس اتھارٹی بنانے جا رہے ہیں, تو آپ کو ان 2 صوبوں کو جن کی کوسٹ لائن ملکیت ہے ان کے اوپر آپ جب جا رہے ہیں تو آپ کو ان کو آن بورڈ لینا ہے. آپ کو ان سے انپٹس لینے ہیں, ان سے مشورہ کرنا ہے, اس کے بعد ہی آپ کو اس کے بارے میں فیصلہ کرنا چاہیے. اس کے اندر کوئی غلط بات نہیں پیپلز پارٹی نے کہی, کوئی اس کے اندر میرا خیال میں نام حکومت کو اس کے اوپر کوئی شکایت ہے کہ جی یہ آپ کیا بات کر رہے ہیں. اور دوسری بات ہم جو کر رہے ہیں کہ ان سب چیزوں کو آپ لے کے آئیں, کامن آپ نے فیصلہ کرنا ہے, آپ نے پورٹ اینڈ میری ٹائم اتھارٹی بنانی ہے, آپ نے کنالز کی بات کرنی ہے, آپ آئیں کونسل آف کامن انٹرسٹ کی میٹنگ بلائیں. کونسل آف کامن انٹرسٹ کی جو میٹنگ ہے وہ آلریڈی اوور ڈیو ہو چکی ہے, وہ بلائیں, اس کے اندر بیٹھیں اور ریزالو کریں. ہماری ریزرویشن سنیں, اگر ہماری ریزرویشنز کو آپ ریزالو کر سکتے ہیں ویل اینڈ گڈ. اگر ہم آپ کی بات ہمیں سمجھ آ جاتی ہے پرفیکٹ. تو یہ اس قسم کی ریلیشن شپ ہوتی ہے جس کے اندر کوئی ایسی بات نہیں. اور مجھے امید ہے کہ یہ چیزیں کونسل آف کامن انٹرسٹ کی میٹنگ ہوگی یا سندھ گورنمنٹ کو آن بورڈ لے لیا جائے گا تو یہ مسئلے حل ہو جائیں گے. اوکے, علی گوہر بلوچ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. علی گوہر بلوچ صاحب, مذاکرات کے لیے سب تیار مگر ہو کیوں نہیں رہے, اور نکات بتائیں, پھر مذاکرات ہوں گے, حکومت ہی موقف رکھتی ہے اور اب اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ جی منٹس بن چکے ہیں. جب منٹس بن چکے ہیں تو یہ تحریری طور پہ دینا نہ دینا, یہ کیا ایک رٹ لگائی ہوئی ہے ضد؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ جس طرح سے ابھی آپ نے انٹرو میں رانا ثناء اللہ صاحب کی بات سنائی,
تو ظاہر ہے اتنے لوگ ہیں حکومت کی طرف سے بھی اور ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے بھی جو مذاکرات میں بیٹھے ہیں، تو ظاہر ہے کہ ہر میٹنگ کا کوئی نہ کوئی باقاعدہ ایجنڈا ہوتا ہے، اور یہ ایک قسم کا میٹنگ کا ایجنڈا وہ پوائنٹس ہیں کہ جن کے اوپر آپ کہیں گے کہ یہ ان کا چارٹر آف ڈیمانڈ ہے، اور اس کے بعد اس پر گفتگو ہوگی تو وہ ٹو دی پوائنٹ ہوگی، اور ٹو دی پوائنٹ ہوگی تو اس کا الٹیمیٹلی فائدہ ظاہر ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو ہوگا۔ لیکن دیکھنے والی بات یہ ہے کہ اگر ایک طرف سے تو مذاکرات چل رہے ہیں، دوسری طرف بانی پی ٹی آئی کی طرف سے جو ہے وہ ٹویٹس آ رہی ہیں، اور ان ٹویٹس کا اور ان مذاکرات کا جو ایجنڈا ہے وہ بالکل مختلف ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو بنیادی طور پر وہ خود ہی مجھے سنسیئر نظر نہیں آ رہا ہے اپنے معاملات میں۔ اگر وہ سنسیئر ہوں تو وہ مطلب ہے کہ اس قسم کی جب ایک سینسٹیو مذاکرات چل رہے ہیں تو اس سینسٹیو کنڈیشن کے اندر اتنی تلخ باتیں اور اس طرح کی ٹویٹس جو ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے، اور خاص طور پر جب ملاقات کا بہانہ کیا جاتا ہے تو یہ وہی لوگ ہیں جو آلریڈی ان سے آن بورڈ ہے، ان کے علاوہ تو سب کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، وکلا کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، دیگر لوگوں کی بھی ہو رہی ہیں۔ اگر کوئی بات کنوے کرنا چاہتے ہیں ان کمیٹی کے ساتھ تو وہ ان لوگوں کے ذریعے بھی کنوے کر سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے کہ یہ پہلے تو کہتے تھے کہ ہم صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے، اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ ہم کسی پولیٹیکل پارٹی سے بھی بات کرنے کے لیے نہیں تیار، سیاسی پارٹیز جو ہیں وہ خود اپنی بات چیت آپس میں کریں۔ تو ظاہر ہے کہ اب گفت و شنید کا سلسلہ شروع ہوا ہے، اور حکومت تو اس پر بالکل سنجیدہ ہے کہ وہ بات کریں اور ظاہر ہے ایجنڈا دیں اور ریٹن تحریری طور پر دیں، کیونکہ یہ دو کام پیرلل نہیں چل سکتے۔ ایک طرف آپ اپنی سیاست چمکانے کے لیے باہر آ کر اور بیانات دیں، حکومت کے سامنے آپ کے جو ایجنڈا ہو یا گفتگو ہو وہ اور ہو، تو ہر جگہ پر یہ دوہرا معیار نہیں چل سکتا کہ آپ اپنی سیاست بھی چمکائیں، نمبر آف گیم بھی۔ آپ کو یاد ہوگا وہ وقت کہ جب باہر آ کر بانی پی ٹی آئی بات کرتے تھے کہ کسی کو میر جعفر اور میر صادق کہتے تھے، اور جب پریزیڈنسی میں چھپ کے ملاقاتیں کرتے تھے تو ان کو کہتے تھے کہ پوری جو ہے وہ زندگی کے لیے مطلب ہے کہ میں ایکسٹینشن، لائف ٹائم ایکسٹینشن دینے کے لیے تیار ہوں۔ تو یہ مطلب ہے کہ اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے پورے حکومتی وسائل پشاور کے اور کے پی کے حکومت کے استعمال کرتے ہوئے جس طرح سے یلغار کی جاتی رہی ملک کے اوپر، یہ تو حکومت کا بڑا پن ہے کہ اس کے باوجود، اتنے پرتشدد واقعات کے باوجود بھی حکومت سنسیئر ہے کہ ایک پارٹی جو کہ انتشار کی سیاست کر رہی ہے اس کو اصل مقصد ہمارا تو اس ٹریک پر لانا ہے جس ٹریک کے اندر وہ مطلب ہے کہ آ کر سیاسی دھارے کے اندر داخل ہو، نہ کہ وہ مطلب ہے کہ وہ ان کا وتیرہ یہ ہو کہ وہ ملک میں انتشار پھیلائیں، ملک میں توڑ پھوڑ کریں، ملک میں اشتعال انگیزی کریں، اور سیاسی معاملات تو ظاہر ہے گفت و شنید کے ذریعے ہی حل ہوتے ہیں۔ تو بہرحال یہ حکومت تو اس میں بالکل سنسیئر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب تو وہ بیرسٹر گوہر نے جو بیان دیا ہے کہ ہم اپنی بانی پی ٹی آئی نے انہیں اجازت دے دی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگلی کچھ میٹنگ میں اگر وہ تحریری طور پر آ جاتی ہیں باتیں تو پھر ظاہر ہے کہ ان پوائنٹس کے اوپر بات ہوگی، اور وہ ظاہر ہے کہ اگر اس میں حکومت بھی ایک جائز حد تک آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے تو فلیکسیبلٹی دکھائے گی، لیکن وہ معاملات جو قانون اور آئین سے بالاتر ہوں اور جو عدالتوں میں معاملات ہوں تو ان پر تو وہ فیصلے عدالتوں نے کرنے ہیں، حکومت نے تو نہیں فیصلے کرنے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بہرحال جس قسم کے ان کے تحفظات ہیں، ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بے گناہ کارکنان، تو اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ حکومت نے کہا کہ جن لوگوں کو آپ بے گناہ سمجھتے ہیں آپ ان کی کوئی ہمیں لسٹ پرووائڈ کریں، بتائیں، اور جن کے عدالتوں میں معاملات ہیں عدالتیں فیصلہ دیں، جو لوگ بے گناہ ہیں ہم تو کہتے ہیں کہ ان کو بے گناہ کریں۔ جس طرح سے پہلے وہ عدالتوں میں کیسز چل رہے تھے فوجی عدالتوں میں، تو یہ مطلب ہے کہ اس وقت خود اسٹے آرڈر انہوں نے لیا ہوا تھا، اور جب وہ سپریم کورٹ نے ختم کیا تو فوراً فیصلے بھی آ گئے، اور اس کے بعد جن لوگوں نے تحریری طور پر معافی مانگی ان میں سے کچھ لوگوں کو معافی بھی مل گئی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سلسلہ جو ہے یہ پازیٹیولی آگے چل رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ مطلب ان چیزوں پر ٹائم تو لگے گا ان معاملات کو سمودھ ہوتے ہوئے۔
اور یہ معاملات اگر اسی طرح سے چلتے رہے تو کوئی نہ کوئی انشاءاللہ کسی منطقی پوائنٹ کے اوپر ہم پہنچ جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. ایڈوکیٹ علی بخاری صاحب آپ کی طرف واپس آؤں گی. ایڈوکیٹ صاحب حکومت جس طرح سے کہہ رہی ہے کہ جی آپ ایک طرف مذاکرات کر رہے ہیں, جیسے سوشل میڈیا پہ جو کیمپینز چلا رہے ہیں اس کی وجہ سے جو ہے وہ چیزیں تھوڑی سی اپ رائٹ ہو رہی ہیں, تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں اس بات کو؟ جی دیکھیں یار, بات یہ ہے کہ بڑی سمپل سی بات ہے, کوئی اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے. میں تو حیران ہوں کہ گورنمنٹ ریپرزنٹیشن کس طرح ہو رہی ہے, کس طرح ہو رہی ہے, اور کون بغیر اس کے ساری پریپریشن کے نالج کے اوپر جو ہے ساری کی ساری بیسڈ باتیں کی جا رہی ہیں, جس فیک سٹوری کو اور فیبریکیٹڈ سٹوری بیان کی جا رہی ہے. سوشل میڈیا نے کہہ دیا ہے حکومت کو کہ بھائی آپ ہمیں اندر نہ بھیجیں, ملاقات سے روکیں. یا یہاں صادق صاحب نے اور عرفان صدیقی صاحب جو کمیٹی کا حصہ ہے خود, انہوں نے بیٹھ کے پریس کانفرنس کرے کہ جی ان کا رائٹ ہے, یہ بالکل جائز بات ہے, یہ جا کے اپنے لیڈر سے بات کریں. دیکھیں میں بیٹھا ہوں اسلام آباد سے, ہم الیکشن 50,000 ووٹ سے جیت کے باہر کیے ہوئے ہیں, ہمیں ووٹ ملی عمران خان کے نام پہ, لیڈر ہمارا ہے عمران خان. عمران خان میاں نواز شریف تو ہے نہیں کہ خرم دستگیر کی طرح 1 سال سے ٹائم مانگ رہا ہوں اور ٹائم ہی نہ دے رہا ہوں. اچھا آپ کہتے ہیں وکلا کو جانے دیتے ہیں, 6 وکلا کی ٹیم میں ہم گئے اندر, مجھے پھر روک دیا کہ اندر نہیں جانے دیجیے. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ یا تو یہ ہے کہ یہ ایک کی پوزیشن ہی نہیں ہے, یہ اس قابل ہی نہیں ہے, ان کو اتنی پاور ہی نہیں ہے کہ یہ اندر بندے کو ملاقات کرانے لے کے جا سکیں. تو فردر کیسے ہوگا؟ ہم تو پھر بھی کہتے ہیں ہوپ فار دا بیسٹ بٹ پریپیئر فار دا ورسٹ. بٹ آن دا ادر سائڈ آپ یہ دیکھ لیں کہ نیگوسیشن ہو رہی کس کے اوپر ہے, لکھ کے دیں نہ لکھ کے دیں, لکھ کے دیں نہ لکھ کے دیں, لسٹ دیں. اور بھائی پرچے حکومت نے بنائے ہوئے ہیں, میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں, بیل کے اوپر ہوں, میرے پاس 17 پرچے دیے ہوئے ہیں. تو جو رینجرز کی گاڑی جنہوں نے مار دی اور وہ شہید ہو گئے, وہ بچہ پکڑا بھی گیا, مارا بھی گیا, بھائی ہمارا اسے کیا تعلق؟ ہم بھی پرچے کے اندر موجود ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب 9 مئی میں ڈلے ہوئے پاکستان پورے میں, وہ بیٹھے ہوئے آغا خان اسپتال میں, ان کی بیوی کو آپریشن ہو رہا ہے, اس کے اندر ہے. بھائی کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ حکومت پرچے دیتی ہے. پھر آزم خان سواتی کو 4 اکتوبر کو پکڑا گیا اسلام آباد سے, 14 FIR ہم نے ریڈ کی, ہمیں ملی اس کی کاپی. 14 میں بیلیں ہوئی, پتہ چلا جی 2 ہائی کورٹ میں نہیں تھی, کنٹینٹ میں IG کو بلا دیا, اس نے کہا سر غلطی ہوگی, ہم سے یاد نہیں تھا FIR دینی. یہاں سے بیلیں ہوئی 16 میں, حسن عبدال FIR ہو گئی. حسن عبدال میں سے کلیئر ہوئے تو ایک اور FIR میں 3 مہینے سے وہ اندر ہے, بوڑھا آدمی 76 سال کا, امریکن بار کا ممبر, پڑھا لکھا آدمی, سینیٹر, پارلیمنٹیرین, جو 2000 سے پارلیمنٹیرین ہے. کس چیز کے اندر FIR میں نام ہی نہیں ہے, ٹیکس اسلامی جی سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ کے اندر. یار خدا کا خوف کرے, نہ لوگوں کی لسٹیں چھوڑی, نہ لوگوں کا کام کاروبار چھوڑا. کس چیز کے لیے؟ اگر آپ کو زبردستی ووٹنگ کرنی تھی تو الیکشن کی ضرورت نہیں تھی, اربوں روپے لگانے کی ضرورت نہیں تھی. اس کمزور اور اس آلریڈی معیشت ہماری ڈوبتی ہوئی جو ہے اس کو آپ نے تو بیڑا غرق کر دیا ملک کا. حقیقت تو یہی ہے کہ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں 24 دفعہ جو ہے وہ IMF کے پیکیجز ہوئے, 60 سے لے کے آج تک, اور اس کے اندر 16 دفعہ جو ہے یہ نواز شریف صاحب اور ان کے بھائیوں نے لیے. باقی 8 دفعہ میں ہم بھی شامل ہوں گے, پیپلز پارٹی بھی ہوگی, عامر بھی ہوں گے سارے کے ساتھ. تو یہ تو کریڈیبلٹی ہے. آپ تو تجربہ کار بھی ہیں, آپ تو بہت زیادہ دور سے نہائے ہوئے بھی ہیں, آپ کے پاس انتہا درجے کے 40 سال کا تجربہ اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آپ ہیں, بہت زیادہ آپ ٹیکنوکریٹ بھی ہیں, بیوروکریٹ بھی ہیں, آپ نالجیبل بھی ہیں, آپ افلاطون بھی ہیں. بٹ دیٹ از دا ریئلٹی, دس از دا ٹرو پکچر. اب اگر آپ کے پاس کتنی حیثیت آپ کی نہیں ہے کہ آپ کا اسپیکر بیٹھ کے کہہ رہا ہے, آپ کے سینیٹرز بیٹھ کے کہہ رہے ہیں, آپ کے اسپوکس پرسن بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ جائیں ملاقات کریں, تو آپ ملاقات نہیں کرنے دے رہے. اور ایشو کیا آ رہا ہے کہ یہ لکھ کے دیں نہ لکھ کے دیں. اور بھائی ہم ہر پروگرام میں کہتے ہیں, ہماری پارٹی نے ہمیں اجازت دی ہے کہ ہر جگہ پہ بیٹھ کے کہیں کہ بھائی انلیگل اور جو انوسنٹ پرزنرز ہیں ان کو آزاد کریں ہم. اور دوسرا ایجنڈے میں پوائنٹ کیا ہوگا؟ دوسرے ایجنڈے میں پوائنٹ یہی ہوگا نا کہ بھائی ایک آپ کہتے ہو کہ جی 9 میں یہ ہو گیا, آپ کہتے ہو جی 26 کو یہ ہو گیا, ہمارے بندے شہید ہو گئے, ہمیں مارا گیا, ہم کہتے ہیں جی آپ نے سارا کچھ کیا. تو بنا دو جوڈیشل کمیشن. جوڈیشل فیڈرل گورنمنٹ بناتی ہے, ان کو شاید ان چیز کا پتہ نہیں ہے. فیڈرل گورنمنٹ ایتھرائزڈ ہے, وہ جوڈیشل کمیشن بنائے گی, TORs بنائے گی, اور اس کے بعد ان کو کہے گی یہ ٹائم ہے, اور ان کو اکوموڈیٹ بھی کرے گی, تو فیسیلیٹیٹ بھی کرے گی کہ اگر کوئی SHO کو بلانا ہے, کسی IG کو بلانا ہے, SP کو بلانا ہے, تو وہ باؤنڈ ہوگا کمیشن کے سامنے پیش ہونا. کسی کی ایویڈنس ریکارڈ کرنی ہے تو یہ دس از اے پارٹ آف اے کانسٹیٹیوشن, دس از اے پارٹ آف فنڈامنٹل رائٹس, دس از اے پارٹ آف اے 10A. اور بڑی آرام سے بھائی نے کہہ دیا فوجی عدالتوں میں سزائیں. بھائی جان سویلینس کی فوجی عدالتوں میں کیسز نہیں چلتے ہوتے. آپ دیکھ لیں 8 مئی کا آج پنڈی DSU حملے کیس تھا, میں نے شاہ محمود قریشی کو خان صاحب پر بلینڈ کیا, میں ڈیالہ جیل گیا, اسی کیسز کے اندر جو ہے باقی 9 میں کے کئیوں کو سزا دے دی. تو پک اینڈ چوز کیسے کر دیا آپ نے؟ پک اینڈ چوز ہو سکتا ہے؟ دوسرا انہوں نے کہا جی ریان کی اپیلیں ہوئی, اور اس کے اندر مرسی پٹیشن نہیں, اس کے بعد قانون کے اندر پنشمنٹ کے بعد فرسٹ اپیلیٹ فورم ہوتا ہے ان کا اپنا, جس کو ایک جو ہے نا ناٹ دا رینک آف بریگیڈیئر اس کو ہیڈ کرتا ہے. یہ جن کو معافی آیا ان کو تو 1.5 سال 2 سال تو آلریڈی ہو چکے تھے, یہ تو آلریڈی انڈر گون ہو گئے تھے.
इनको तो हमने और क्या करना था, किसी कैपिटल पनिशमेंट वाले की सजा हुई। तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है फेयर फ्री ट्रांसपेरेंट ट्रायल 10A जो 18th अमेंडमेंट की बेस बना था, ये था कि फेयर ट्रायल का मौका दिया जाएगा। भाई मुझे आप सारे बता दें कि कौन सा एविडेंस आई है, कौन सा उसके अंदर जो है क्रॉस एग्जामिनेशन हुआ है, कौन सा एग्जामिनेशन है चीफ हुआ है, कौन सा चार्ज फ्रेम हुआ है, कौन सा 265C की तरह नकलें दी गई हैं, क्या उसका ऑर्डर आया, कितने बंदे बरी हुए। मीनिंग भाई 100% कन्विक्शन रेट किसके ऊपर? आप कह रहे हैं जी जो हमें टीवी में सुना आप लोगों की तरफ से कि जनाब वो उनकी वीडियोस थी। भाई हमने तो रिटेक की हुई है, हम तो कहते हैं सीसीटीवी फुटेजेस रिकॉर्ड का हिस्सा है तो हमें दे दें। तो पता चला कि एंटी टेररिस्ट कोड में कहीं भी किसी भी जगह कोई सीसीटीवी फुटेजेस नहीं इसमें की। तो देखिए अब ये सारी चीजें होंगी तो इनोसेंट आप किसको कहेंगे? प्रोसिक्यूशन हैज टू प्रूव इट्स ओन केस, प्रोसिक्यूशन हैज टू स्टैंड ऑन हिज ओन लेग्स। दिस इज द क्राइटेरिया। आपने साबित करना है कि हम भाई गुनाहगार हैं या हमने कोई किया हुआ है, हमने नहीं साबित करना कि जी हम गुनाहगार नहीं है। दिस इज द ड्यूटी ऑफ द प्रोसिक्यूशन, दिस इज द बेसिक लॉ। अगर इनको बेसिक लॉ नहीं पता, बेसिक चीज नहीं पता, कंपोनेंट्स ही नहीं पता, तो फिर कैसे चीजें चलेंगी? हम पाकिस्तानी है ना, हमें एक दूसरे के साथ रोज हमने एक दूसरे के पार्टिसिपेशन करनी है, हमने एक दूसरे के जनाजे पढ़ने हैं, हमने एक दूसरे के साथ रोजमर्रा के मामला करने हैं। इस तरह तो नहीं होती ना नफरतों और कुदरतों से। अब जब बैठे रोज कहते थे बैठे नेगोशिएशन करें, बैठे, मैं पॉलिटिकल वर्कर हूँ, हम पॉलिटिकल लोग हैं, हमारे पास डंडा बंदूक नहीं है, हमने बैठ के बात करनी है। और बैठ के बात करने का यही तरीकाकार है कि आप कुछ जैसे अभी आपने सुनाया, मुझे नहीं कि कोई मुस्लिम लीग के लीडर्स की बात, उन्होंने सही कही काफी हद तक बात कि जी बैठेंगे, कुछ नेगोशिएशन चलेगी, कुछ लिस्टों में बात होगी, कौन इनोसेंट है कौन इनोसेंट नहीं है, ये सारी चीजें होती है नेगोशिएशन के अंदर बैठ के। लेकिन ये तो कोई तरीका नहीं है। कल आप कोई एक बात करें तो हमें तो पूछना है ना अपने लीडर से, हमने तो पूछना है इमरान खान साहब से, हाउ कम दिस इज पॉसिबल कि विदाउट आर्गुइंग विद इट एंड विदाउट डिस्कसिंग विद इट हम आके आपको कह दें कि ये कर दें ये कर दें। ऐसे नहीं होता, चीजों को बड़े स्मूथली लेके चलना पड़ता है और इसके लिए बड़ापन हमेशा गवर्नमेंट को जो है वो शो करना पड़ता है। दुनिया सारी में उनको 2 स्टेप आगे बढ़ना पड़ता है तब, क्योंकि वो हुकूमत में होते हैं। आप हम पे एलिगेशन वो नहीं है, उनके ऊपर एलिगेशन है कि उन्होंने डायरेक्ट पाकिस्तानी लोग प्रोटेस्ट करने आए थे उनको मार दिया, उनको शहीद कर दिया, उन पर डायरेक्ट बुलेट फायर किए। ये एलिगेशन इनके ऊपर है और ये पहला नहीं है, इससे पहले लाहौर में भी आपको पता है कि युतारुल कादरी साहब के साथ कर चुके हैं। तो इनके ऊपर रेपुटेशन ऑफ ऑफेंस आ रहा है। तो इसको कैसे लेकर चलेंगे? कि डी चौक किसी की विरासत तो नहीं है। मुझे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं लिखा हुआ कि आप डी चौक में प्रोटेस्ट नहीं कर सकते। राइट सेंटर साहब, ठीक हो गया। सेंटर साहब बस क्विकली मैं 30 सेकंड में चाहूंगी कि आप इसका इस सारे इशू को जो अभी जो एडवोकेट अली बुखारी साहब जो एड्रेस करें, आप इसको कैसे देख रहे हैं? क्योंकि इसमें जो वो कानूनी नुक्ता नजरिया पेश कर रहे हैं वो बड़ा अहम है, उसको भी देखना पड़ेगा। देखें बहुत फाइनली ये बात मान लिया कि जी हमें राइटिंग में देने की जरूरत है। ये राइटिंग में इसलिए नहीं देना चाह रहे थे क्योंकि इनकी जो ट्रैक रिकॉर्ड है ना वो बेसिकली यू टर्न्स का है। तो अगर ये वर्बल बात करते हैं तो ये किसी वक्त उससे मुकर सकते थे या अपना जो गोल पोस्ट थे उसको चेंज कर सकते थे। तो इसलिए जो हुकूमत और हुकूमत के इत्तेहादी मुज़ाकरात में शामिल थे वो चाहते थे कि जी गोल पोस्ट एक बार डिफाइन हो जाए, बता दें कि हमें क्या चाहिए। इन्होंने अब 2 चीज़ें मांगी हैं। इन्होंने कहा जी एक तो जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको रिहा कर दिया जाए, दूसरा इन्होंने कहा जी 26 मई और 9 मई और 26 नवंबर के ऊपर आप बना दें जुडिशल कमीशन बना दें। और इन्होंने बस का मतलब इन्होंने बहुत कैटेगोरिकली और क्लियरली ये बात मान ली है कि जी हम इमरान खान साहब की रिहाई की बात नहीं कर रहे, हमें उनके लिए ढील या डील कुछ नहीं चाहिए, हम उनकी रिहाई की बात नहीं कर रहे, ना हम उनको अडियाला से कहते हैं कि शिफ्ट कर दो बनी गाला वगैरह, क्योंकि हमारी मुज़ाकरात में शामिल ही नहीं है। तो और दूसरा, ना हम फॉर्म 47 की बात कर रहे हैं, ना हम मैंडेट की बात कर रहे हैं। जो हमने फेक नैरेटिव बिल्ड किया था हम उसकी बात नहीं कर रहे, हमने एक्सेप्ट कर लिया कि वो हमारी तरफ से एक फेक नैरेटिव था। तो ये बिल्कुल 2 बातें कर रहे हैं। इसके ऊपर मेरे सिंपल दो जवाब हैं। नंबर 1, ये कह रहे हैं जी पॉलिटिकल प्रिजनर्स। मेरे ख्याल में आप गिनने कौन सा पॉलिटिकल प्रिजनर है जो 9 मई के लिए में लोग गिरफ्तार हुए हैं, पॉलिटिकल प्रिजनर्स नहीं है। वो लोग हैं जिन्होंने फौजी तनसीबात के ऊपर हमला किया। दुनिया में किसी भी मुल्क में आप फौजी तनसीबात पे या सिविलियन तनसीबात पर हमला करें उसकी सजाएं हैं। आप मुजरिम हैं और आपकी सजाएं हैं। आपने देखा होगा बरतानिया में चंद माह पहले जब वो रेस राइट्स
ہوئے تھے تو اس میں 2 دن کے اندر فیصلے جو تھے وہ تھما دیے گئے تھے. اسی طریقے سے امریکہ میں جب کیا گیا تھا تو 1 مہینے کے اندر فیصلے آ گئے تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ جو ہیں دنیا میں کوئی ملک ٹالریٹ نہیں کرتا کہ اس کی فوجی تنظیمات کے اوپر ٹھیک ہے، یا اس کی دنیا میں سیویل کوئی تنظیمات ملک کے اوپر. ٹالریٹ نہیں کرتا جس کی فوجی تنصیبات پر حملہ کیا جائے. سائنٹسٹ سرمد علی بہت شکریہ آپ کا. ایڈوکیٹ علی بخاری صاحب، علی گوربل صاحب، تینوں موضوع مہمانوں کا شکریہ. اسی کے ساتھ یہ بھی میزبان پاکستان زندہ باد.